السلام علیکم. تمام لوگوں کو میں بتانا چاہوں گا کہ اس وقت میں خانہ کعبہ میں ہوں اور یہاں میں دعا کر رہا ہوں ان 40 جوانوں کی جو شہادت ہوئی ہے ان کے پریوار والوں کے لیے. میں خدا سے دعا کر رہا ہوں کہ ان 40 جوانوں کو جنت نصیب کرے اور پاکستان کو نیست و نابود کرے. میں نریندر مودی جی کے لیے ان کی لمبی عمر کے لیے دعا کر رہا ہوں, امیت شاہ کی لمبی عمر کے لیے دعا کر رہا ہوں, کیونکہ ایسے وزیر اعلیٰ جو ہندوستان کو کافی عرصے کے بعد ملے ہیں وہ بنے رہنا چاہیے. جس طرح انہوں نے سچویشنز کو ہینڈل کی ہے, جس طرح ہمارے ایکتا کو بنائے رکھا ہے, وہ قابل تعریف ہے. اور میں یہ تہہ دل سے خدا سے دعا کرتا ہوں کہ آنے والے وقت پہ بھی نریندر مودی جیسے وزیر اعلیٰ ہم لوگوں کے ساتھ ہوں. خدا ان تمام لوگوں کی عمر لمبی کر, اور ایک بار پھر ہاتھ اٹھا کر خدا کے سامنے میں یہ مانگنا چاہوں گا کہ پاکستان جیسے دیش جو کہ ہمارے دیش میں دہشت گردی پھیلا رہا ہے اس کو نیست و نابود کر. آمین ثم آمین.